नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब्बे कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब्बे कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगी अता फ़रमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब्बे कायनात हमारी मदद अता फ़रमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ और बीमारियों से निजात अता फ़रमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फ़रमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब्बे कायनात हमारे लिए वो अता फ़रमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख़्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह से आज 7 मुहर्रमुल हराम इतवार का दिन है और इतवार के दिन 7 मुहर्रमुल हराम को मैं आप लोगों के लिए सूरत इखलास और सूरह कौसर का पावरफुल वजीफ़ा लेकर आई हूँ कि जिसको पढ़ते ही रब्बे कायनात आप पर करम अता फरमाएगा। जो भी इस वजीफ़े को अल्लाह पाक पर पूरा भरोसा रख कर पड़ेगा तो वो पूरा साल रब्बे कायनात के हुक्म से करोड़ों में खेलेगा। रब्बे कायनात उसके नसीब में गैबी ख़जानों से दौलत लिख देगा इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह वल अज़ीज़ उसे किसी चीज़ की कमी नहीं रहेगी। आप इस वजीफ़े को गैबी ख़जानों से दौलत लेने के अलावा किसी और मकसद और मुराद के लिए भी पढ़ सकते हैं। ये बहुत ही ख़ास और पावरफुल वजीफ़ा है। इस वजीफ़े को स्किप मत कीजिएगा, छोड़िएगा मत। जैसे ही आप लोगों को वीडियो मिले फ़ौरन पढ़ ले। अगर फ़ौरन किसी मजबूरी की वजह से नहीं पढ़ सके तो इस वीडियो को अपने पास सेव कर लो। जैसे ही आपको आज के दिन टाइम मिले तो इस वजीफ़े को लाजमन पढ़िएगा और पढ़ते ही देखिएगा कि रब्बे कायनात आपकी ज़िंदगी में कैसे कैसे मोजज़े अता फ़रमाता है इंशाअल्लाह उल अज़ीज़। आप इस वजीफ़े को किसी भी मकसद, किसी भी हाजत, किसी भी मुराद के लिए पढ़ सकते हैं। आपका अपना घर नहीं, घर ख़रीदने के लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नहीं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में लड़ाई झगड़े रहते हैं, नचाकी, परेशानी, मुफलिसी, गरीबी है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आप पर बहुत ज़्यादा कर्ज है, उतरने का सबब नहीं बन रहा, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नाफरमान है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में कोई बहुत ज़्यादा बीमार हैं या आप खुद बीमार हैं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके पास अच्छी जॉब नहीं, जॉब लेने के लिए पढ़ सकते हैं। आपकी शादी नहीं हो रही या आपके बच्चों की शादियां नहीं हो रही, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके पास आपका अच्छा भला कारोबार चलता हुआ अचानक से बंद हो गया, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आप पर कोई जादू टूना, नज़र बद, हसद, बंदिश है, उसको ख़त्म करने के लिए पढ़ सकते हैं। आपकी ज़िंदगी में, आपके घर में सुकून नहीं है, आपके कारोबार में, रिज़्क़ में, दौलत में बरकत नहीं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। मतलब किसी भी मकसद, किसी भी हाजत, किसी भी मुराद के लिए पढ़ सकते हैं। मगर जब पढ़ने लगे तो रब्बे कायनात की ज़ात पाक पर यकीन कामिल रख के पढ़िएगा। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के, पुख्ता यकीन रख के और 5 वक़्त की नमाज की पाबंदी लाजमन रख के फिर वजीफ़े को कीजिएगा कि रब्बे कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है इन्नमल आमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारो मदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। इसलिए आपने सिर्फ मेहनत करनी है। जब आप वजीफ़ा कर रहे हो, आपके दिलों में, ज़हनों में ऐसा ज़रा सा भी वसवसा नहीं आना चाहिए कि हम ये अमल पढ़ रहे, पता नहीं हमारे ये मुराद पूरी हो या ना हो। ऐसा हो नहीं सकता कि हम रब्बे कायनात के किसी इसम का या कलाम पाक का वजीफ़ा करें और हमारे कामयाबियाँ ना मिले। ये हमारे ईमान की कमज़ोरी होती है जिसकी वजह से हमें नाकामियाँ मिलती हैं। इसीलिए आपने अमल करना है, उसका फल, उसका अजर देना उस ज़ात पाक का काम है। और आपने अमल करने के बाद उसके कुन का इंतज़ार करना है, क्योंकि उसकी दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं, उसके कुन कहने की देर और फ़याकून हो जाता है। इंशाअल्लाह रब्बे कायनात इस वजीफ़े को करते ही आपकी किस्मत के सितारों को चमका देगा, किस नसीब के बंद तालों को खोल देगा। आप पर ऐसे ऐसे मोजज़े अता फरमाएगा कि आप खुद देखकर हैरान रह जाएंगे। इंशाअल्लाह आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी उसके हुक्म से इंशाअल्लाह उल अज़ीज़। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुंचे तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और जो नए हैं इस चैनल पर, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक
پہنچ سکے۔ اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہوں یا کسی کام کا حساب لگوانا چاہتے ہوں، کسی کام کے لیے وظیفے کا پوچھنا چاہتے ہوں یا قرآن پاک آن لائن پڑھنا چاہتے ہیں، محفل میلاد النبی کے لیے بلوانا چاہتے ہوں، تو آپ لوگ واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو پر چل رہا ہے، آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں واٹس ایپ پہ۔ اگر میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہوں تو واٹس ایپ پر وائس میسج کر کے اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہوں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں۔ آپ نے وظیفہ کرنے سے پہلے کمنٹس میں اپنا نام اور جہاں پر رہتے اس جگہ کا نام اور اللہ پاک کا ایک نام لازماً لکھنا ہے، تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں اور پھر وظیفے کی بھی آپ لوگوں کو اجازت مل جائے گی۔ آپ نے پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ، توجہ کے ساتھ سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ ویڈیو کو سکپ کر کے چھوڑ کے سنیں اور پھر کوئی بات رہ جائے اور پھر آپ وظیفہ کریں اور وہ ٹھیک نہ ہو۔ آپ نے نہ تو کسی عمل میں کم کر کے پڑھنا ہے، نہ زیادہ بڑھا کر پڑھنا ہے۔ اگر کم یا زیادہ کر دیتے تو وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا، ہمیں کامیابی نہیں ملتی۔ اسی لیے جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتانے لگی ہوں، اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس عمل کو پڑھنا ہے۔ آپ اس عمل کو آج کے دن کہیں پہ بھی بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، گھر میں، مسجد میں، مدرسے میں، کہیں پہ بھی، یونیورسٹی میں، کہیں پہ بھی بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، مگر جب پڑھنے لگے بالکل خاموشی، توجہ، سکون کے ساتھ پڑھنا ہے کہ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی، نہ اٹھنا، نہ فون استعمال کرنا ہے۔ اگر ہم وظیفے کے درمیان کسی سے بات کر لیتے، اٹھ جاتے، تو وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا، ہمیں کامیابی نہیں ملتی۔ اس لیے مکمل وظیفہ کرنے کے بعد ہی آپ نے کسی سے بات کرنی، اٹھنا یا کہ فون استعمال کرنا ہے۔ آپ اس وظیفے کو آج کے دن کسی بھی وقت پڑھ سکتے، کسی بھی نماز کے ساتھ پڑھ سکتے، نماز کے علاوہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اگر آپ نماز کے ساتھ پڑھ رہے ہیں تو نماز مکمل کرنے کے بعد، دعا مانگنے کے بعد اس وظیفے کو کیجیے گا۔ اگر نماز کے علاوہ پڑھ رہی ہیں تو آپ نے باوضو ہو کر ایسی جگہ پر بیٹھ کر وظیفہ کرنا جہاں پر بالکل خاموشی، توجہ، سکون کے ساتھ آپ اس وظیفے کو پڑھ سکیں۔ جب آپ وظیفے کو پڑھنے کے لیے بیٹھنے لگے ہیں باوضو ہو کر، تو ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیجیے گا۔ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لے تو زیادہ بہتر ہے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے مقصد کی نیت کر لینی ہے، جس مقصد، جس حاجت کے لیے آپ اس وظیفے کو پڑھنے لگے ہیں۔ پھر سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے سورہ کوثر کا، قرآن پاک کی سب سے چھوٹی لاڈلی ضدی سورت کا، جو دولت کے لیے پاورفل وظیفہ مانا جاتا ہے۔ سورۃ کوثر کو آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر، سورہ کوثر کو ایک مرتبہ 1 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر ساتھ ہی آپ نے اللہ اکبر، اس کا بہت پاورفل اور مجرب وظیفہ ہے۔ دوسرے نمبر پر آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر ساتھ ہی تیسرے نمبر پر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر آپ نے قرآن پاک کی سورۃ اخلاص کا وظیفہ پڑھنا ہے۔ پڑھ کے اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھ کے قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، اس کو آپ نے ایک مرتبہ 1 ٹائم پڑھنا۔ پھر ساتھ ہی آپ نے بسم اللہ یا رحمانو دونوں کو ملا کر پڑھنا ہے، بسم اللہ یا رحمانو، بسم اللہ یا رحمانو، بسم اللہ یا رحمانو، بسم اللہ یا رحمانو۔ اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر ساتھ ہی آپ نے قرآن پاک کی ایک آیت کا وظیفہ پڑھنا ہے، یا مسبب الاسباب، یا مسبب الاسباب، یا مسبب الاسباب، یا مسبب الاسباب۔ اس کو آپ نے 21 مرتبہ 21 ٹائم پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، پھر ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم،
بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے مقصد کی نیت کرنی۔ پھر پہلے نمبر پر سورہ کوثر، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ سورہ کوثر کو ایک مرتبہ 1 ٹائم پڑھنا، پھر ساتھ ہی اللہ اکبر اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ سورۃ اخلاص کو ایک مرتبہ 1 ٹائم پڑھنا، پھر ساتھ ہی آپ نے بسم اللہ یا رحمانو اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر اس کے ساتھ یا مسبب الاسباب اس کو آپ نے 21 مرتبہ 21 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر ساتھ ہی آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ جب درود پاک پڑھ لیا، اب آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا۔ اب آپ نے دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر لینا۔ سب سے پہلے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنی ہے، پھر جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا اس کی خوب دعا کیجیے گا، اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات اپنے حکم سے، اپنے پیارے محبوب کے صدقہ سے، اپنی کلام پاک اسم مبارک کے صدقے، اور اس پیارے پیارے ماہ مبارک محرم الحرام اور شہداء کربلا کے صدقے آپ کی تمام نیک و جائز حاجات کو قبول و منظور عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔